مسلم لیگ نون کے رہنما پرویز رشید کا کہنا ہے کہ نواز شریف کو بیرون ملک جانے کی اجازت عدالت نے دی۔ وزیراعظم نے بھی ڈیل کی تردید کی، زرداری کے ساتھ بھی وہی سلوک ہونا چاہیے جس کا سابق صدر مستحق ہوتا ہے۔ سیاسی رہنماؤں کی گرفتاریاں سمجھ سے بالا ہیں۔ نواز شریف صاحب اپنے علاج کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے یہاں سے روانہ ہوئے ہیں۔ صحت کاملہ حاصل کرنے کے بعد جلد سے جلد وہ دوبارہ پاکستان کے عوام کے درمیان ہوں گے۔ وزیر اعظم صاحب نے خود اس بات کی تردید کی ہے، انہیں اجازت عدالت عالیہ سے ملی ہے۔ پاکستان کے سابق صدر کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جس کے وہ مستحق ہیں، اور سابق صدر کوئی جرم ان پانچ سالہ دور میں ان کے نام پر نہیں ہے۔ انہیں کیوں گرفتار کیا گیا ہے، کیوں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ یہ بالکل اسی طرح مجھے سمجھ نہیں آئی جس طرح مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ سلوک کیوں ہوا، خاقان صاحب کے ساتھ، سعد رفیق کے ساتھ، رانا ثناء اللہ کے ساتھ، حمزہ شہباز کے ساتھ، مریم کے ساتھ۔ میرے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے، جس لہجے میں وہ گفتگو کرتے ہیں اس سے زیادہ لفظوں سے کھیلنے کا ہنر مجھے بھی آتا ہے۔